वो रूठी रूठी ये कह रही थी करीब आओ मुझे मनाओ, मर्द हो तो फिर आगे बढ़ के गले लगाओ मुझे मनाओ। मैं कल से नाराज हूँ कसम से और एक कोने में जा पड़ी हूँ। हाँ मैं गलत हूँ दिखाओ फिर भी तुम ही झुकाओ मुझे मनाओ। और तुम्हारे नखरों से अपनी अनबन तो बढ़ती जाएगी सुन रहे हो। तुम एक सॉरी से खत्म कर सकते हो तनाव मुझे मनाओ। और तुम्हें पता है कि किस सखी से तुम्हारा पाला पड़ा हुआ है। मैं माफ कर दूंगी तुमको फौरन ही आओ आओ मुझे मनाओ। और तुम अपने अंदाज में कि जैसे चढ़ा के रखते हो आस्तीने, तुम अपने अंदाज में कि जैसे चढ़ा के रखते हो आस्तीने, तो मैं तुम्हारा रदीफ वाली गजल सुनाओ मुझे मनाओ। और मैं परले दर्जे का हट दरम था कि फिर भी उसको मना न पाया। सो अब भी कानों में गूंजता है मुझे मनाओ मुझे मनाओ। अपनी अना और अपनी नफ्स को किसी एक शख्स के आगे पामाल कर देने का नाम इश्क के मिजाजी है, और अपनी अना और अपनी नफ्स को सब के आगे पामाल कर देने का नाम इश्क के हकीकी है। मामला अना की पामाली का ही है हर हाल। एक दोस्त मुझे कहने लगा कितनी हंसी है, आ एक नजर देख वहां बैठी हसीना। दीवाने सभी सांवली रंगत के हुए थे, इस वास्ते गुमसुम थी उधर गोरी हसीना। उतरी तो नहीं आज तलक कोई फलक से, उतरेगी फलक से ही मगर मेरी हसीना। उस रात फलक रोया ज़मीं रोई फजा भी, जिस शब मेरे पहलू में पड़ी रोई हसीना। शाम का एहसान समझ तुझ पे रुका है, मिलने को तो मिल जाती तेरे जैसी हसीना। कि तेरे इर्द गिर्द वो शोर था, मेरी बात बीच में रह गई। न मैं कह सका न तू सुन सका, मेरी बात बीच में रह गई। वाह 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 वाह। और तेरी खिड़कियों पे झुके हुए कई फूल थे हमें देखते। वाह। तेरी छत पे चांद ठहर गया, मेरी बात बीच में रह गई। वाह वाह वाह। कि मुझे वहम था तेरे सामने वाह। नहीं खुल सकेगी ज़बां मेरी, क्या कहने। सो हकीकतन भी वही हुआ, मेरी बात बीच में रह गई। एक तवायफ से मुझको मोहब्बत हुई, वो मेरे सामने मुस्कुराती रही, साथ गैरों पे चाहत लुटाती रही। कुछ अना कुछ अदाएं दिखाती रही, ऐसे पल पल मेरा दिल जलाती रही, गीत गाती रही। अश्क बनकर मैं आंखों से बहता रहा, उसके बख्शे हुए दर्द सहता रहा और कहता रहा, तेरे बिन मेरा एक पल गुजारा नहीं, बिन तेरे मेरा कोई सहारा नहीं, तेरे होते कोई भी गवारा नहीं, यूं किसी को कभी भी पुकारा नहीं। मुझसे कहने लगी एक दिन वो हंसी, इश्क मर जाएगा सिर्फ तुम ही नहीं। मैं तवायफ हूँ मन मेल थोड़ी हूँ मैं, लुत्फ हूँ इश्क का खेल थोड़ी हूँ मैं। तोड़कर दिल तुझे मोड़ सकती हूँ मैं, जब भी चाहूँ तुझे छोड़ सकती हूँ मैं। आवाज दे रहा हूँ तो आता नहीं कोई, क्यों कर खफा रहूं कि मनाता नहीं कोई। कुछ तो अलग है आप में ऐ मेरे दिल नशीं, हम सर फिरों को यूं ही तो भाता नहीं कोई। आया हूँ तेरे पास तो कोई तो है वजह, वरना अना के बुत को गिराता नहीं कोई। चेहरे को मेरे देख आँखों की समत झांक, अंदर की बेबसी का बताता नहीं कोई। मकल तुझको ये भी बताना पड़ेगा क्या, कम अक्ल तुझको ये भी बताना पड़ेगा क्या, कम अक्ल तुझको ये भी बताता नहीं कोई। और हसाम इस कदर है क्यों बेजार मुझसे लोग, अरसा हुआ कि दिल भी दुखाता नहीं कोई। तुम्हें किसने कहा था ये किसी सुनसान रास्ते पर किसी अनजान चेहरे से
ذرا سی آشنائی کو بہت ہی خاص لکھ ڈالو، کئی دو چار باتوں کو بہت پیارا سا تم دلکش ہنسی احساس لکھ ڈالو۔ تمہیں کس نے کہا تھا یہ سنو اے موم کی گڑیا، کہ اب اس دور کے اندر کوئی مجنو نہیں بنتا، کوئی رانجھا نہیں بنتا، قدم دو چار چلنے سے سفر سانجھا نہیں بنتا۔ تمہیں بیکار سوچوں پر سنو رونے کا ڈر کیسا، جسے پایا نہیں تم نے اسے کھونے کا ڈر کیسا۔ تمہیں کس نے کہا تھا یہ کسی سنسان رستے پر کسی انجان چہرے سے ذرا سی آشنائی کو بہت ہی خاص۔ یہ سسکا بھی یہ رویا بھی مجھے اس دل پہ حیرت ہے، یہ ٹوٹا بھی یہ بکھرا بھی مجھے اس دل پہ حیرت ہے، اور یہ سوزے جہاں دیے جس نے اسی کے نام پر اب بھی یہ مچلا بھی یہ دھڑکا بھی مجھے اس دل پہ حیرت ہے، اور میری نیندوں کا جو دشمن اسی کم لطف کی خاطر یہ ترسا بھی یہ جاگا بھی مجھے اس دل پہ حیرت ہے، اور مجھے صحرا کیا جس نے اسی پر ٹوٹ کر پاگل یہ مہکا بھی یہ برسا بھی مجھے اس دل پہ حیرت ہے۔ عجب ایک بے مہر ہے وہ مگر اس کی حمایت میں یہ بولا بھی یہ روٹھا بھی مجھے اس دل پہ حیرت ہے، اور غضب شعلہ بیاں ہے وہ مگر اس کی سبھی باتیں یہ سنتا بھی یہ سہتا بھی مجھے اس دل پہ حیرت ہے، اور سبھی گستاخیاں اس کی خوشی سے بھول جاتا ہے، یہ کملا بھی یہ پگلا بھی مجھے اس دل پہ حیرت ہے۔ پرائی اس کی آنکھیں ہیں مگر ان کے لیے ہر دن یہ سمرا بھی یہ نکھرا بھی مجھے اس دل پہ حیرت ہے۔ لباس تن سے اتار دینا، کسی کو باہوں کے ہار دینا، پھر اس کے جذبوں کو مار دینا، اگر محبت یہی ہے جانا تو معاف کرنا مجھے نہیں ہے۔ گناہ کرنے کی سوچ لینا، حسین پریاں دبوچ لینا، پھر ان کی آنکھیں ہی نوچ لینا، اگر محبت یہی ہے جانا تو معاف کرنا مجھے نہیں ہے۔ کسی کو لفظوں کے جال دینا، کسی کو جذبوں کی ڈھال دینا، پھر اس کی عزت اچھال دینا، اگر محبت یہی ہے جانا تو معاف کرنا مجھے نہیں ہے۔ اندھیری نگری میں چلتے جانا، حسین کلیاں مسلتے جانا، اور اپنی فطرت وہ آج کمرے میں رو رہی ہے جو کل محبت کا ناز لے کر تمام سکھیوں سے کہہ رہی تھی تمہارے خدشے فضول ہیں سب، تمہیں پتہ ہی نہیں ہے اس کا۔ میں مسکراؤں وہ مسکرائے، میں روٹھ جاؤں وہ زہر کھائے، میں چہچہاؤں وہ چہچہائے، میں رو پڑوں جو وہ رو پڑے گا، ہے اس کی ہمت مجھے بھلائے، میں ساتھ چھوڑوں وہ مر نہ جائے، تمہیں پتہ ہی نہیں ہے اس کا۔ میں اس کے سب سے قریب تر ہوں، وہ میرے بارے میں سوچتا ہے، میں اس کی آنکھوں کا نور ہوں اب، وہ دن میں مجھ سے ہے بات کرتا، وہ رات سپنوں میں دیکھتا ہے، میں سب سے زیادہ قریب اس کے، میں اس کو اندر سے جانتی ہوں، وہ جب یہ کہہ دے کہ میں تمہارا میں آنکھ بند کر کے مانتی ہوں، وہ آج کمرے میں رو رہی ہے، نہ کوئی اس کو منانے والا، نہ زہر ہے کوئی کھانے والا، نہ وہ محبت کا مان باقی، نہ اس کا وہم و گمان باقی، تمام وعدوں تمام قسموں کو ایک پل میں ہے توڑ ڈالا، جو اس کی خاطر تھا جان دیتا اسی نے اس کو ہے چھوڑ ڈالا، وہ آج کمرے میں رو رہی ہے جو کل محبت کا ناز لے کر تمام سکھیوں سے کہہ رہی تھی تمہیں پتہ ہی نہیں ہے اس کا۔ تم اپنی شرطوں پہ کھیل کھیلو، میں جیسے چاہے لگاؤں بازی، اگر میں جیتا تو تم ہو میرے، اگر میں ہارا تو میں تمہارا، تمہارا ہونے کے فیصلے کو میں اپنی قسمت پہ چھوڑتا ہوں، مگر مقدر کا کوئی ٹوٹا کبھی ستارہ تو میں تمہارا، یہ کس پہ تعویذ کر رہے ہو، یہ کس کو پانے کے ہیں وظیفے، سبھی کو چھوڑو بس ایک کر لو جو استخارہ تو میں تمہارا میں تم۔ لفظوں کی طرح مجھ سے کتابوں میں ملا کر، دنیا کا تجھے ڈر ہے تو خوابوں میں ملا کر، اور پھولوں سے تو خوشبو کا تعلق ہے ضروری، تو مجھ سے مہک بن کے گلابوں میں ملا کر۔